बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं नहीं देख रहा। हाँ सही है, मैं भी देख रहा हूँ। तो खैर, थैंक यू सो मच। आप लोगों के सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले बड़ा मजा आता है, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे होते हैं। थैंक यू, थैंक यू। कीप इट अप और कमेंट करें, शेयर करें। अच्छा, मुझे एक चीज की शिकायत है। व्यूज आ रहे हैं 10,000 माशाल्लाह से, 18,000, 11,000, 13,000। सब्सक्राइबर 7,000 कुछ, 600 कुछ पे अटके हुए। क्या दिक्कत है भाई? किधर है बाकी लोग? अबे मेहनत कर रहे है बंदा। अच्छा चलो ठीक है, नहीं करें, आपकी मर्जी। आप लोग तुमने इतना भी कर दिया, बड़ी बात है। तो दोस्तों, एक तो लाइव सेशन जरूर ज्वाइन किया करें, उसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें बता रहा होता हूँ। अल्लाह माफ करे, जरूर किया करें। अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से बाबर मिर्जा एडवोकेट साहब का एक मतलब वो तो बात ही दबंग करते हैं। दूसरे अल्ताफ हुसैन साहब हमारे लिए, क्योंकि बात दबंग है, स्टाइल दबंग है। वो कह रहे हैं भाई, मैं देखो सालिसी कराने की कोशिशें कर रहा हूँ कि मतलब इस्टेब्लिशमेंट अल्ताफ हुसैन साहब में सालिसी हो जाए किसी तरीके से। अल्लाह करे कामयाब हो जाए। केसेस उन्होंने कहा अलग है, केसेस जो इतने खास केसेस बेसिकली नहीं है अगर देखा जाए तो। क्योंकि अगर इल्जाम के ऊपर आए ना, तो इल्जाम किसके ऊपर नहीं लगते? जिनके ऊपर हैं, साबित हैं, उनको जो है वो एयरपोर्ट पे जो है वो बायोमेट्रिक हो जाता है, केस फारिग हो जाते हैं। ठीक है, जिसका नहीं होता उसके ऊपर केस हो जाता है, अदालतों से उठा के डायरेक्ट थाने, जेल, जेल से वापस आते हैं, फिर बाइज्जत बरी, फिर जैसे इमरान खान के साथ हुआ। ठीक है, उसके तो खैर कारनामे ही अल्लाह माफ करे, बहरहाल कंपैरिजन नहीं। फिर ये सब चीजें अगर देखी जाए ना, तो मेरे ख्याल में शायद इकरारुल हसन और जवाद अहमद बचेंगे पाकिस्तान में सियासत में। क्योंकि इन दोनों की अभी तक कोई करप्शन की कहानी नहीं है कि मुल्क का, कौम का खजाना खाया हो, कोई लाश गिरवाई उन्होंने, किसी की जायदाद पर कब्जा किया हो। ये दोनों सबसे पाक पॉलिटिशियंस हैं मेरी नजर में, और हैं भी। ठीक है। हाँ, जवाद अहमद थोड़े से मतलब ओवर हो जाते हैं, सही है। इस कौम को ऐसा ही बंदा चाहिए। अब मामला क्या है? मामला ये है कि ये इल्जामात की बुनियाद पे अगर केस फाइट की जाए, केस फाइट हो जाते हैं, हाँ भाई ये इतनी सजा है, ये मचल के जमा कराएं, आज़ादी मिल जाएगी। जैसे कराची में होता नहीं है, आप देखते तो हैं पाकिस्तान में, कराची के अंदर कोई वडेरा जो है वो उसका बेटा या उसकी बेटी जो है किसी को भी रात चलते हुए गोली मार दे, उड़ा दे, एक्सीडेंट कर दे, उसके बाद जो है उसको हिफाजती मचल के जमा करा के भेज दिया जाता है, या जो है वो कोई सेटअप हो जाता है, लेन देन हो जाता है। ठीक है, इस तरीके से हो जाता है। तो अल्ताफ हुसैन क्या चीज है? अल्ताफ हुसैन साहब के लिए भी हो जाना चाहिए। इतने कोई उनके कोई इतने बड़े कोई गुनाह नहीं है। ठीक है, इल्जामात ही हैं जो कि आज तक साबित तो नहीं हो सके। अगर हो सकते होते, हो चुके होते, तो अब तक सजा हो चुकी थी भाई। इसमें सजा इतने महीने इतने साल की, इसमें इतने महीने इतने साल की, वो चीजें हो जाती हैं। कोई ना कोई हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करती है। लेकिन बहरहाल मेरा जो है नज़ारा है कि सियासतदान लोग जाने हैं, मैं क्या जानूं। मैं तो एक आम आदमी हूँ। जैसे कहते हैं ना कि मैं तो टार्ज़न हुआ, मुझे क्या पता। मैं टार्ज़न हूँ लेकिन कपड़े पहनता हूँ। अब ये देख लेना आपके सामने। अब मामला ये है कि हम पाकिस्तान, कराची वाले, हैदराबाद वाले, सक्खर वाले, मीरपुर खास वाले, जितने भी अल्ताफ ही हैं और मेरे जैसे लोग हैं, जो जो सा टॉपिक चल रहा होता है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। ठीक है, मैं तो मतलब मैं तो किसी खाते में नहीं आता ना। अगर हम लोग चाहते हैं कि कराची के हालात के लिए, पाकिस्तान के हालात के लिए, सिंध की तरक्की के लिए खास तौर पे अल्ताफ हुसैन जरूरी है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ मतलब मिडिल जो कोई ना कोई रास्ता तो निकालना चाहिए ना। क्योंकि भाई फिर बात आ जाती है कि इतना बड़ा क्या गुनाह है? अगर इतने बड़े बड़े गुनाह जो हैं, तो वो तो फिर कुछ फौजियों के भी हैं। मतलब जैसे अयूब खान था, ठीक है, उसका सब, वो तो सबसे बड़ा गुनाहगार था, उसको तो सजा कब्र से निकाल के देनी चाहिए थी, जिसने जितने उसने गद्दारी की। लोग कहते हैं, ठीक है, जियाउल साहब की करतूत थी, उन्होंने फलस्तीन में फौज भेज के जो फलस्तीनी को शहीद करवाया था, ये भी याद होगा। तो ये मामला है कि देखिए गलतियां हर एक से हुई हैं। जब सबके लिए माफी है, तो अल्ताफ हुसैन का सिर्फ डोमिसाइल कराची का है, उसका जो है वो शनाख्त जो है वो उर्दू स्पीकिंग महाजिर है, इसलिए उसको
رگڑا جا رہا ہے. اگر یہی الطاف حسین چودھری، الطاف حسین جٹ ہوتا یا الطاف چانڈی ہوتا تو ابھی تک جو ہے وہ یہاں پر گھوم رہا ہوتا. سوری تو سے یہی عادت ہے، یہاں یہی چل رہا ہے. ٹھیک ہے، الطاف حسین کا یہ اگر معاملہ تو ابھی تک کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. پھر سارے مصطفیٰ کمال وغیرہ سارے کے سارے یہیں پر گھوم رہے ہوتے ہیں. کوئی آج جتنے عظیم طارق صاحب کی شہادت ہو گئی یا ڈاکٹر عمران فاروق کی شہادت ہو گئی اور دیگر لوگ ہیں، شمائلہ مرحومہ بھابھی جو ہے وہ نہیں جاتی اس طریقے سے دنیا سے. کتنے لوگ ہیں جو خون کے آنسو روئے، کتنوں کا قتل ہو گیا. ہو سکتا ہے سہولت مرزا بھی جو ہے وہ بھی زندہ ہوتا، پھر ہے نا، پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا. مطلب یہ کہ اگر صرف ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ ہمارے ایسا تاثر پڑتا ہے، ایسا تاثر پڑتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ غلط نہیں ہے، تاثر بھیجا نہیں ہے، یہ ہے، یہ چل رہا ہے، دیکھ رہے ہیں ہم لوگ آنکھوں سے. ٹھیک، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، لوگ کھڑے ہوئے. سندھ کا جو ایک وہ پڑھا لکھا لڑکا، اس کو پنجاب کے جو اداکار صاحب ہیں اس نے سینے سے لگایا وہاں جاب دیتا ہے سرکاری نوکری پہ. کراچی کا ایک لڑکا ہے، وہ پیٹرول پمپ کے اوپر جو اس کی ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے، وہ بھی دڑا دڑ انگلش بول رہا ہے، لیکن اس کو کوئی پوچھے گا نہیں کیوں. اب معاملہ نہیں. ٹھیک ہے، کراچی کا لڑکا اگر پولیس میں جاتا ہے اور کسی بڈیرے کو یا کسی بھی غلط کام کرنے والوں کو روکتا ہے تو اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ مہاجر نے پٹھان کو روک لیا، مہاجر نے سندھی کو روک لیا. یہ نہیں دیکھتے کہ وہ بندہ جو تھا جس کو روکا ہے، جو آپ کی کاسٹ کا ہے، وہ غلط کام کیا کر رہا تھا. غلط کام اس کا نہیں وہ کریں گے. یہ نمبر پلیٹ جعلی تھی، گاڑی کے اندر شراب رکھی ہوئی تھی، شباب رکھا ہوا تھا، گن بندوق پسٹل نشہ، کوئی خود کچھ دھماکے والی کوئی چیز تھی، کوئی اسمگلنگ چل رہی تھی. وہ چیز نہیں، پولیس والا اپنی ڈیوٹی کر رہا تھا تو اس کے اوپر لگائی نہیں کہ مہاجر تھا اور سندھی ٹارگٹ کیا اس نے. اس کو سارے دن میں کوئی سندھی نظر ہی نہیں آتا تھا. پہلا سندھی اس نے دنیا میں دیکھا نا، ارے ایسے ہوتے سندھی، ارے اس کو تو تنگ کرنا چاہیے بھائی، اس کو پکڑو. یہ تاثر پیش کیا جا رہا ہے. پھر اس کو اوپر بیچارے کے اوپر یہ بھی لگا دی کہ وہ اے پی ایم ایس او کا کارکن رہ چکا ہے. اچھا، یعنی کہ آپ ثابت کر رہے ہو کہ اگر غلط کے اوپر کوئی ایکشن لینے والا ہوگا، غلط کام دیکھ کے اس کو روکنے کی کرے گا تو اس کا تعلق جو ہے وہ مہاجر قوم سے ہوگا. وہ اتنی پیچھے سے آ رہا ہوگا، کئی لوگوں نے دیکھا ہوگا اس کو راستے میں کہا بی بی صاحبہ کا جو ہے وہ صاحبزادہ جا رہے، اس کو روکنا نہیں. ایک آگے نمبر پلیٹ کچھ ہے، پیچھے کچھ ہے، یا غلط لگی ہوئی ہے، نہیں نہیں، یہ بی بی صاحبہ کا جو ہے وہ صاحبزادہ ہیں، ان کو جانا ہے. اب وہ اس کے اندر کسی کو قتل کر کے لاش لے کے جا رہے ہو، بھلے سے کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں، جیسے ارما خان نے مصطفیٰ عامر کے ساتھ کیا. چلا گیا، کسی نے کچھ روکا ہوگا نہیں. آج تک وہ اللہ کا شکر ہے جیل میں پڑا ہوا ہے، کیس چل رہا ہے، لیکن دیکھتے کب سزا ملتی ہے. حالانکہ یوں سزا ہونی چاہیے تھی، ثبوت شواہد کی بات ہے. تو یہاں پر یہ معاملہ ہے کہ اگر غلط کو کوئی غلط ہوتے ہوئے دیکھے گا، اس کو روکے گا. اگر اسنیپ چیکنگ کے اندر اس کو کہا کہ بھائی اسنیپ چیکنگ کرائیے، میں ایس ایس پی کا بیٹا ہوں، یہ نہیں بتا رہا کہ میں وکیل ہوں، امی کو بلاؤ، امی کو بلاؤ. اس کی غلطی یہ تھی پولیس والے نے جو بتایا. لیکن جن صاحب نے بھی لگایا نا اے پی ایم ایس او کو بدلا تھا، تو آپ پھنس رہے ہو یہاں پر. نہیں کرو، آپ ہمارے لیے قابل احترام ہو، ہمارے بڑے بھائی ہو، اور ہم آپ کے اکثر ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ سے بہت کچھ سیکھتے سنتے ہیں. اچھا لگتا ہے کہ آپ اتنی باریک بینی سے ایک چیز پہ نظر رکھتے ہو، لیکن آپ اس وقت تعصب پھیلا رہے ہو. سندھی ماجر نہیں کرو، میں ہمیشہ بات کرتا ہوں، نہیں کرو سندھی ماجر. ہم ہی کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑے گی، اور یہ بھول جاؤ گے جو اکڑ کے کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. خدا کی قسم ایڑیاں رگڑیں گے ہم لوگ. ماجروں کو سندھیوں کی، سندھیوں کو ماجروں کی، اور ہم پورے پاکستانی کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑنے والی ہے. ٹھیک ہے، اور ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے بھی. صحیح. تو یہ باتیں کرنا کہ الطاف سے اس کا لنک جوڑ دیا، یہ الطاف حسین کا بندہ تھا، اے پی ایم ایس او کا بندہ تھا. یعنی الطاف حسین کی یہ تربیت ہے، اس میں یہ شعور دیا ہے کہ غلط دیکھو تو اس کو ضرور روکو، جو کہ سنت نبوی ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات میں سے ایک ہے. تو یہ الطاف حسین کا شعور ہے دیا ہوا کہ قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنا ہے. غلط کتنا بھی بڑا بندہ کر رہا ہو اس کو روکنا ضروری ہے. جو کہ اگر ان صاحب کی اسٹیٹمنٹ پہ اس پوسٹ پر آئے تو اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کے اندر جو ہے وہ یہ ان احکامات پہ عمل کرنے کی ہمت نہیں. غلط تاثر پڑ رہا ہے، خدا کا واسطہ. ٹھیک ہے، پھر معذرت کے ساتھ ہاں جوڑ لیتا ہوں، چلو آپ ناراض نہیں ہو، آپ بڑے باپ کے بیٹے. کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا.